پاکستانی اداکارہ میرا کی جانب سے وزیراعظم عمران خان کے نام ویڈیو پیغام جاری کیا گیا ہے، جس میں انہوں نے وزیراعظم عمران خان سے ہاتھ جوڑ کر مدد کی اپیل کی ہے۔ اداکارہ میرا نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ میرے ساتھ نیو یارک میں موجود میرے تمام ساتھی وطن واپس لوٹ چکے ہیں، جبکہ میرے پاس جتنے پیسے تھے سب خرچ ہو چکے ہیں، اب میں اس ہوٹل کے کمرے میں قید ہو کر رہ گئی ہوں۔ میرا کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو ویڈیو کلپ دکھاتے ہیں۔ اداکارہ میرا نے امریکہ میں کرونا کے وار کا احوال بیان کرتے ہوئے کہا کہ نیو یارک اس وقت قبرستان کا منظر پیش کر رہا ہے، ہر روز ہزاروں کی تعداد میں اموات ہو رہی ہیں، لہٰذا میری ہاتھ جوڑ کر وزیراعظم عمران خان صاحب سے التجا ہے کہ مجھے جلد سے جلد اس ملک سے نکالا جائے، کیونکہ میں اپنے ملک پاکستان میں مرنا چاہتی ہوں، یہاں نہیں۔